السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ذي المجد والكرم. ہم تمام کے استاد و مخدوم حضرت قبلہ امیر شریعت کرناٹک دامت برکاتہم، تخت نشین قابل احترام علماء کرام، بزرگو، پیارے اور عزیز طلبہ، سرزمین ٹیپو رحمت اللہ علیہ کے شہر بنگلور دارالسرور میں قائم ایک مثالی ادارے حق شناس فاؤنڈیشن کے لیے اور اس کے ارکان کے علاوہ ہم تمام کے لیے سرور و شکر کا موقع ہے کہ الحمدللہ آج بروز جمعرات 8 جمادی الاولی 1445 ہجری مطابق 23 نومبر 2023 عیسوی بعد نماز مغرب بمقام سی آر اے کنونشن ہال بنگلور چوتھا جلسہ اعتراف خدمات دلیلہ منعقد ہو رہا ہے، جس کی صدارت جنوبی ہند کی مایہ ناز علمی شخصیت استاذ الاساتذہ مقدول العلماء مخدوم العلماء والفضلاء حافظ قاری فاضل حضرت مولانا امیر شریعت صغیر احمد صاحب رشادی عبد اللہ ذلالہم ومتعن اللہ بطول حیاتہم شیخ الحدیث و محتمم دارالعلوم سبیل الرشاد بنگلور فرما رہے ہیں. میں نے اس میں حضرت مولانا سید محمد طلحہ صاحب قاسمی کا نام بھی لیا ہے، ابھی وہ جلوہ افروز نہیں ہوئے ہیں. اللہ کی مسجدوں میں امامت جیسی عین سنت والی خدمات، عربی مدارس میں تعلیم قرآن مجید اور درس و تدریس جیسی نہایت فضیلت والی خدمات، اور دیگر علمی و دینی شعبوں کی عملی سرگرمی ہی میں زندگی بسر کرنے والے اہل علم و فضل کی خدمات پر ان حضرات کو اعزاز دینے کے لیے اعتراف خدمات کا یہ جلسہ منعقد کیا گیا ہے. حق شناس فاؤنڈیشن کے اراکین اپنے اساتذہ اور مخلص و اہم شخصیتوں سے صلاح و مشورے کے بعد امتیازی خدمات انجام دینے والے قدیم و خدمت گزار علماء اکرام کے نام و تعارف حاصل کر کے اعتراف خدمات و اعزاز کے لیے ایک فہرست مرتب کرتے ہیں، اور اس کو برور کار لانے کے لیے بحمد اللہ و نصرہ کامیاب کوشش کرتے ہیں. حق شناس فاؤنڈیشن کی یہ عالی ظرفی اور خرد نوازی ہے کہ انعام و اعزاز سے نوازے جانے والوں کی فہرست میں اس عاجز و بے مایہ شخص کا نام بھی شامل ہے. میرے دل کی آواز نے کوشش کی اور کہا بھی کہ میرا یہ اعزاز ایک اہل اور قابل عالم کی طرف منتقل کیا جائے. مولانا شیخ منیر احمد رشادی نے میرے معروضے کو خوبصورتی کے ساتھ رد کر کے اس کو حاصل کرنے کے لیے مجھے قائل کر لیا، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ من آنم کہ من دانم، من آنم کہ خود می دانم، خودم را می شناسم، خودم را می شناسم، دیگراں از عیوب من بے خبرند، دیگراں از عیوب من بے خبرند. اور ہاں، اپنے اساتذہ کرام سے ہم نے یہ بھی سنا اور سیکھا کہ چیزیں کے بے سوال رسد، چیزیں کے بے سوال رسد دادے خداس، پورا تو رد مکن، پورا تو رد مکن کہ فرشتہ دے خداس. اللہ تعالیٰ مولانا منیر احمد رشادی کے علم و صلاحیت میں اضافہ فرمائے. مؤخر اساتذہ اور علماء ذی احترام، میرا یقین و تأثر میرے رون رون میں الحمدللہ سرایت کیے ہوئے ہیں. یقیناً آپ بھی میرے اس احساس و تأثر کو قبولیت کی نظر سے دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کا کروڑ ہاں کروڑ بے حد و حساب فضل و کرم ہے کہ اللہ نے بندے کو تحصیل علم کے بعد خدمت دین کی توفیق عطا فرمائی. شکر احسان والدین محترمین کا کہ انہوں نے ایک بہتر دانش کدہ اور مدرسے میں
قرآن اور دینی تعلیم اور اسلامی تربیت کے خاطر اپنے فرزند کو داخل کیا۔ اسی طرح احسان و کرم ہے اساتذہ اور مربیوں کا جنہوں نے ہمیں مضبوط تعلیم اور اچھی تربیت سے آراستہ کیا اور قرآن اور علم دین کی خدمت میں شب و روز سرگرم رہنے کی ہدایت اور وصیت فرما کر میدان عمل اور میدان زندگی کی طرف رخصت کیا۔ بس اب ماضی، حال اور مستقبل انہی کے دم خم سے ہے۔ اس عادت سے صادر ہونے والا ہر نیک عمل انہی کا مرہون منت ہے۔ ہمارے مایہ ناز ماہر و قابل اور بافیض اساتذہ اکرام بڑے حضرت امیر شریعت علامہ شاہ ابو سعود احمد صاحب الباقوی طاب اللہ سراہ، چھوٹے حضرت مولانا محمد اسماعیل صاحب رحمہ اللہ، افضل العلماء حضرت مولانا نیر ربانی صاحب رحمہ اللہ، شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی محمد اشرف علی صاحب نور اللہ مرقدہ و دیگر اساتذہ اعظام اپنی خدا داد قابلیتوں اور صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ اخلاص و اخلاق، بے لوسی و بے غرضی، خاطرداری و مالی بے نیازی و دیگر صفات حسنہ کے ایسے نقوش و خطوط ہم پر چھوڑ گئے ہیں کہ ہم بھلائیں بھی نہ بھول سکیں۔ اب یہ چیزیں الحمدللہ ثم الحمدللہ ہماری صفات اور طبیعت کا ایک حصہ بن چکی ہیں۔ حاضرین والا تمکین، اس مبارک جلسے میں شرکت سے خوشی ہے اور دل شکر و اطمینان سے بھرا بھرا بھی ہے، لیکن اس جلسے میں انجام پانے والے اعزاز و توقیر سے نفس کو ہلکی سی ذرہ برابر بھی غذا ملے یہ ہرگز زینہار گوارا نہیں ہے۔ نہایت ادب و احترام سے عرض ہے کہ دین کی خدمت کرنے والوں کو ان کا انعام، دین کی خدمت کرنے والوں کو ان کا انعام دنیا سے جانے کے بعد ملنا چاہیے، لیکن دینی و اسلامی خدمات کی توفیق پر حق شناس فاؤنڈیشن کے اس اعزاز کو قبول کر لینا اور دعا کرنا ناگزیر ہو جاتا ہے۔ آپ اصحاب علم فضل اس راقم سے بہتر علم رکھتے ہیں کہ نیکی اور نیکوکاری کے بدلے کے لیے قرآن مجید کی متعدد صورتوں میں اجر کا لفظ جگہ جگہ بار بار آیا ہے۔ وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، ایک اور جگہ ہے سورہ نحل میں، وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ۔ سورہ شعرا میں پانچ مقامات پر وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ مقرر مقرر آیت شریفہ تلاوت کرنے کو ملتی ہے۔ قرآن مجید میں کہیں اجرن کریم، کہیں اجرن کریمن، کہیں اجرن کبیرن، کہیں اجرن کبیرن، کہیں اجرن عظیمن، کہیں اجرن حسنن، کہیں اجرن غیر ممنون، اس طرح کے نقوش و الفاظ پڑھنے کو موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ اعزاز کرنے والوں اور اعزاز کیے جانے والوں دونوں کو اللہ اپنی طرف سے اجر اور بدلہ مرحمت فرمائیں گے۔ پاسبان دین و ملت، آپ کے علم اور مطالعے میں ہوگا کہ سعودی فرما روا و حکمراں محترم شاہ فیصل کے وصال کے بعد مملکت عربیہ سعودیہ میں فیصل ایوارڈ کا سلسلہ شروع ہوا۔ عالم اسلام میں اس فیصل ایوارڈ کا وہی مقام ہے جو عمومی طور پر نوبل پریس کا مرتبہ ہے۔ سن 1980 کے اوائل میں فیصل ایوارڈ کمیٹی کے صدر محترم امیر خالد فیصل بن عبدالعزیز کی طرف سے ہمارے کشور ہند کی عظیم علمی و عبقری شخصیت حضرت مولانا سید ابوالحسن علی الحسنی ندوی، ناظم دار الندوۃ العلماء و صدر آل انڈیا مسلم مسلح بورڈ کے لیے فیصل ایوارڈ کا اعلان ہوا، اور اسی دن یہ اعلان سعودیہ ریڈیو سے نشر ہوا۔ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو ان دنوں مدینہ منورہ ہجرت فرما چکے تھے اور مدینہ منورہ میں قیام پذیر تھے، حضرت کے قدیم اور قریبی خادم حضرت مولانا محمد اقبال صاحب نے ریڈیو کی خبر کی اطلاع اپنے مخدوم حضرت شیخ کو دی۔ حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب نے اسی وقت فرمایا کہ علی میاں کو فوراً مبارکبادی کا تار دے دو، علی میاں کو فوراً مبارکبادی کا تار دے دو، کہ ان سے اندیشہ ہے کہ وہ اس کو قبول کرنے سے معذرت نہ کر دیں۔ وہ
وہ میرے تار سے میرا ایمان سمجھ لیں گے۔ یہ پیغام تھا ٹیلی گرام کا حضرت شیخ الحدیث کا، حضرت علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو۔ سعودی وزیر عالی معالیہ شیخ حسن عبداللہ آل شیخ کا خصوصی اور پرزور تار حضرت مولانا علی میاں صاحب کے نام لکھنؤ آیا تھا کہ آپ میری خاطر اس تقسیم ایوارڈ کے جلسے میں ضرور شرکت فرمائیں۔ مورخہ 12 فروری 1980 کو شام 8 بجے انٹر کانٹیننٹل ہوٹل ریاض سعودیہ کے فیصل ہال میں تقسیم انعامات و ایوارڈ کا اجلاس ہوا۔ شہزادہ فہد بن عبدالعزیز المحترم کی صدارت تھی، متعدد شہزادے، وزراء اور گورنر ریاض شریک اجلاس تھے۔ حضرت مولانا علی میاں صاحب نے ایوارڈ کے اجلاس میں شرکت سے معذرت کرتے ہوئے اپنی نیابت میں حضرت مولانا ڈاکٹر عبداللہ عباس ندوی، ناظم مالیات ندوۃ العلماء لکھنؤ اور سابق پروفیسر جامعہ ام القرآن مکہ مکرمہ کو روانہ فرمایا۔ اجلاس میں حضرت مولانا عبداللہ عباس ندوی صاحب نے ایوارڈ کو وصول کیا اور حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا پیغام پڑھ کر سنایا۔ انعام دیا گیا طلائی تمغہ، اور سند اپنے پاس رکھتے ہوئے مولانا عبداللہ عباس صاحب ندوی نے حضرت مولانا علی میاں صاحب کی طرف سے اعلان کیا کہ انعام کی نصف رقم افغان پناہ گزینوں کے لیے دی جائے۔ یہ ایک ربع رقم جماعت تحفیظ القرآن الکریم کے لیے دی جائے، جس کے نگران صالح القزاز سابق سیکرٹری جنرل رابطہ عالم اسلامی تھے، اور دوسری ربع رقم مدرسہ سہولتیہ مکہ مکرمہ کے لیے وقف ہے۔ اس وقت سارا فیصل حال اش اش کرنے لگا اور بلند آواز سے اللہ کے حمد و ثنا کی گونج سنائی دی۔ حضرت مولانا سید صباح الدین عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ، ناظم دارالمصنفین اعظم گڑھ، دیگروں نے ازراہ محبت و تعلق حضرت مولانا علی میاں صاحب سے ایوارڈ کی بابت بات کی تو فرمایا کہ سلطان محمود اور اس کے غلام کا قصہ اچھی طرح جانتا ہوں۔ یہ حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا تھا جواب میں۔ سلطان محمود اور اس کے غلام کا قصہ اچھی طرح جانتا ہوں، پھر فرمایا ایاز خدر خدرا بھی شناس۔ یہ ہیں ہمارے علماء و اکابر۔ ہم اس وقت شاعر فرزدق کے شعر کو یاد کریں گے، اولائی کا آبائی فجئنی بھی مثلہم اذا جماعتنا یا جریر المجامع۔ ماشاءاللہ حق شناس فاؤنڈیشن نے علماء کی توفیر و تکریم کا بڑا بیڑا اٹھایا، ادارے کے اس پروگرام، اس کی مثالی کارکردگی پر حق شناس فاؤنڈیشن کے اراکین، خصوصاً اس کے سربراہ محترم حافظ قاری مولانا شیخ منیر احمد رشادی زیدہ مجدہم کی خدمت میں ہم دل کی گہرائی سے کلمات تحسین و تبریق پیش کرتے ہیں۔ مبارک مبارک صد مبارک کہتے ہیں ہم دینی و علمی خادموں کے لیے، منعقد کیے گئے اس پروگرام پر ہم کلمات تشکر و امتنان پیش کرتے ہوئے دست با دعا ہیں کہ اللہ تعالی حق شناس فاؤنڈیشن کو قائم دائم رکھے اور توفیق مزید عطا فرمائے۔ حضرات، اس وقت المیہ یہ ہے کہ مقامی، قومی اور بین الاقوامی سطح پر حالات و واقعات ناموافق اور ناخوش ہیں۔ جگہ جگہ درد و کرب اور آزمائشوں کا سامنا ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر و سداد کی توفیق عطا فرمائے، خصوصاً ارض قدس اور اس کے باشندوں کی نصرت یاوری فرمائے اور انہیں فتح و کامرانی سے ہم کنار فرمائے، آمین۔ اس طویل اور غیر ضروری تحریر کی خواندگی سے آپ حضرات کو یقیناً دشواری اور تکلیف ہوئی، کافی وقت ضائع ہوا، اس کے لیے راقب الحروف تہ دل سے معافی کا طلبگار ہے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا تقبل منا ما كان صالحا واصلح لنا ما كان فاسدا، والحمد للہ رب العالمین۔